بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کانوں میں شور آنے کا علاج ماسکنگ ڈیوائس سے کیا جا سکتا ہے۔ میر خلیل الرحمان میموریل سوسائٹی جنگ گروپ آف نیوز پیپرز کے زیر اہتمام کانوں کے عالمی دن کے حوالے سے خصوصی لیکچر بعنوان سماعت کی بڑھتی ہوئی بیماریاں اور جدید طریقہ علاج، ہیئرنگ فار آل کی رپورٹ۔ میزبان و اہتمام واصف ناگی، صدارتی تمغہ برائے حسن کارکردگی، کوآرڈینیٹر و رپورٹ وردہ طارق، معاونین ہیرا بطول، فائزہ، عکاسی عرفان نجمی۔ کان انسانی جسم کا اہم اور نازک حصہ ہوتا ہے، اس کی حفاظت انتہائی ضروری ہوتی ہے۔ ہر سال کانوں کا عالمی دن ورلڈ ہیئرنگ ڈے منایا جاتا ہے، جس کا مقصد عوام میں کان کے امراض کے متعلق آگاہی بیدار کرنا ہے۔ کانوں کے کئی امراض ہیں، جیسا کہ کانوں کا پردہ خراب ہونا، شائیں شائیں کی آوازیں آنا، بہرا پن وغیرہ۔ ان خیالات کا اظہار لیجنڈ ENT سرجن ڈاکٹر نصراللہ رانا، سارک ENT گولڈ میڈلسٹ، بین الاقوامی شہرت یافتہ ماہر امراض ناک کان گلا، سیکرٹری جنرل تھرڈ سارک ENT کانفرنس، سابق سیکرٹری جنرل پاکستان سوسائٹی آف ENT سرجنز، سابق وائس پریزیڈنٹ سارک ENT سرجنز ایسوسی ایشن، سابق ENT کنسلٹنٹ میو ہاسپٹل ورکنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی نے میر خلیل الرحمان میموریل سوسائٹی جنگ گروپ آف نیوز پیپر کے زیر اہتمام سماعت کے عالمی دن کے حوالے سے خصوصی لیکچر بعنوان سماعت کی بڑھتی ہوئی بیماریاں اور جدید طریقہ علاج میں کیا۔ میزبانی کے فرائض واصف ناگی، صدارتی ایوارڈ برائے حسن کارکردگی، سینئر ایڈیٹر ہیلتھ ایجوکیشن کرنٹ افیئرز، چیئرمین خلیل الرحمان میموریل سوسائٹی جنگ گروپ آف نیوز پیپرز نے سر انجام دیے۔ کمپیئرنگ رباب فاطمہ نے کی۔ ڈاکٹر نصراللہ رانا نے بتایا کہ کانوں کے امراض بڑھنے کی ایک اہم وجہ موبائل اور ہینڈ فری کا بے جا استعمال ہے۔ آج کل میرے پاس وہ لوگ جو موبائل کا بے دریغ استعمال کرتے ہیں، کانوں میں شائیں شائیں کی آوازیں آنا اور چکر آنے کی علامت کے ساتھ آ رہے ہیں۔ جب میں ہسٹری پوچھتا ہوں تو پتہ چلتا ہے کہ سارا دن موبائل پر لگے رہتے ہیں اور ہینڈ فری کا بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں، جس سے کانوں کو ناقابل تلافی نقصان پہنچ چکا ہوتا ہے۔ لہذا میں عوام سے التماس کروں گا کہ موبائل کا استعمال مناسب حد تک کریں تاکہ ان کے کانوں کو نقصان نہ پہنچے۔ اس کے علاوہ وہ خود سے ادویات کا استعمال بھی کانوں کو نقصان دے سکتا ہے۔ سیلف میڈیکیشن سے بچنا چاہیے۔ ڈاکٹر نصراللہ رانا نے مزید کہا کہ اس وقت کے صدر پاکستان جنرل ضیاء الحق سے مل کر کراچی، کوئٹہ، پشاور، لاہور اور اسلام آباد میں جدید ENT سینٹر منظور کروائے، جس سے پاکستان میں بہرا پن کی تشخیص اور جدید علاج میں بریک تھرو ملا۔ اس کے علاوہ ٹیلی ویژن پر ناک کان و گلا کے امراض کو سمجھنے اور صحت عامہ کے لیے 1000 سے زیادہ پچھلے 30 سالوں میں لیکچر دیے اور 10,000 سے زائد ناک کان و گلے کے آپریشن کیے، جو کہ ایک ریکارڈ ہے۔ انہوں نے بتایا کہ لاہور میں تیسری سارک ENT کانفرنس منعقد کروائی، جو کہ پاکستان کی میڈیکل تاریخ میں ایک منفرد کام ہے۔ اس کانفرنس نے مجھے سارک گولڈ میڈل سے نوازا گیا۔ چوتھی سارک ناک کان و گلا کولمبو سری لنکا میں نائب صدر چنا گیا۔ نیو دہلی انڈیا میں 5ویں سارک ENT کانفرنس میں سارک ENT ایوارڈ سے نوازا گیا۔ میں نے بطور چیف گیسٹ موم بتی جلا کر 5000 ماہرین ناک کان گلا کی موجودگی میں کانفرنس کا افتتاح کیا، جو کہ پاکستان کے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے۔ میں نے ہیئرنگ فار آل کے سلوگن پر کام کرنے کے لیے سب کو اس طرف راغب کیا تاکہ بہرا پن کے علاج کے لیے سارک ممالک کے مریضوں کو لندن یا امریکہ جانے کی ضرورت نہ پڑے۔ وفاقی وزیر صحت حکومت پاکستان ڈاکٹر فیصل سلطان میرے کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج کے MBBS کے اسٹوڈنٹ تھے، جس پر میں فخر محسوس کرتا ہوں کہ وہ پاکستان کے محکمہ صحت کے سربراہ ہیں۔ امید ہے کہ وہ بھی سماعت کے مسائل کو حل کرنے میں تعاون کریں گے۔ لیکچر کے دوران حاضرین نے چند سوالات کیے جو قارئین کے نظر ہیں۔ سوال:
کانوں میں شائیں شائیں ٹینیٹس جیسی بے ہنگم آوازیں آتی ہیں، اس کے جدید علاج کے متعلق بتا دیں۔ ڈاکٹر نصراللہ رانا: اس حوالے سے میں نے نیو یارک، امریکہ میں عالمی کانفرنس برائے امراض ناک کان گلا میں پاکستان کی نمائندگی کی اور جدید علاج کے بارے میں معلومات حاصل کی، اور وہاں پر ٹینیٹس اور بیلنس کلینک کا دورہ کیا اور جدید ماسکنگ ڈیوائس کے متعلق معلومات حاصل کی اور اس کو پاکستان میں مریضوں پر استعمال کیا تو بہت اچھے نتائج حاصل ہوئے۔ کانوں میں شور آنے کا علاج ماسکنگ ڈیوائس سے کیا جا سکتا ہے۔ سوال: کانوں میں میل ویکس کے بارے میں بتائیں۔ ڈاکٹر نصراللہ رانا: کان کی میل کان کی حفاظت کے لیے ہے، اس لیے اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ نہیں کرنی چاہیے۔ کان کی ویکس یا میل میں ایک خاص سمیل ہوتی ہے جس کی وجہ سے کوئی کیڑا مکوڑا یا کاکروچ کا بچہ کان کے اندر داخل نہیں ہو سکتا۔ سوال: بہرا پن کی روک تھام اور کانوں کی حفاظت کس طرح ممکن ہے؟ اس مرض سے بچنے کے لیے چند تجاویز بتائیں۔ ڈاکٹر نصراللہ رانا: بہرا پن جیسی امراض سے بچنے کے لیے میرج کونسلنگ پر زور دیا گیا ہے۔ جن خاندانوں میں پہلے سے گونگے بہرے بچے موجود ہیں وہاں پر فرسٹ کزن میرج سے اجتناب کرنا چاہیے۔ حاملہ خواتین کو پہلے 3 ماہ میں ادویات کے بے جا استعمال سے گریز کرنا چاہیے۔ ناک کان گلا کی پریکٹس میں اکثر دیکھا ہے کہ بچوں کے کان میں سے خون آ رہا ہوتا ہے۔ معائنہ کرنے پر کان کے پردے میں سوراخ نظر آتا ہے اور بعض اوقات اس کا علاج کان کا نیا پردہ لگا کر کیا جاتا ہے۔ یہ علاج کافی طویل ہوتا ہے، اس لیے اساتذہ اور والدین سے التماس کروں گا کہ کان کے اوپر تھپڑ مارنے سے گریز کریں۔ میں نے ایسے سینکڑوں مریضوں کا علاج بذریعہ آپریشن کیا ہے۔ سوال: اعلیٰ سماعت کے حوالے سے آپ عوام کو کیا مشورہ دیں گے؟ ڈاکٹر نصراللہ رانا: میں عوام سے التماس کروں گا کہ اعلیٰ سماعت کو اینک کی طرح قبول کریں اور والدین سے کہوں گا کہ اگر ان کا بچہ سن یا بول نہیں رہا تو 2 سال تک کا انتظار نہ کریں بلکہ جلد سے جلد اعلیٰ سماعت لگوا لیا کریں تاکہ وہ جلد از جلد سننا اور بولنا شروع کر دیں۔ سوال: بہرا پن کی بڑی وجوہات کیا ہیں؟ ڈاکٹر نصراللہ رانا: ناک کی ہڈی کا بڑھ جانا اور اس کے علاوہ بچوں میں خاص طور پر ٹانسلز کا مرض کانوں کو برے طریقے سے متاثر کرتا ہے۔ خاص طور پر بچوں میں ناک کی ہڈی کا آپریشن سیپٹوپلاسٹی بہرا پن سے بچنے کا ایک بڑا طریقہ ہے۔ سوال: کیا ناک کو خوبصورت بنایا جا سکتا ہے؟ ڈاکٹر نصراللہ رانا: ناک کو جدید طریقے سے رینو پلاسٹی آپریشن کر کے خوبصورت بنایا جا سکتا ہے۔ اللہ حافظ۔